सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, मैं कोशिश करूंगा कुछ क्लिप उसके पीछे चला देते हैं। ये वाक़या चनाब नगर का है। पाकिस्तानी कौम की बदकिस्मती है, गरीबों की, अमीरों की नहीं। अमीरों की किस्मत जागी हुई है और गरीबों की वजह से। लेकिन गरीबों की ये हालत कर दी गई है कि उनको, जो अमीर लोग हैं, जो पावर में हैं, वो यही समझते हैं कि ये जानवर हैं और ये जिंदा हैं या मर गए हैं, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इनको जो मर्ज़ी खुराक दे दो, इनको दवाई दो ना दो, मेडिसिन दे दो, 2 नंबर जो भी चीज़ें हैं वो देते रहो, कोई इनको फ़र्क नहीं पड़ता। रोज़ाना अगर 10, 20, 30, 50, 100, 200, 400 गरीब मर जाते हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है? ज़ाहिर है जो पाकिस्तान की हालत है, और ये सारा कुछ होता है कि हम आपकी मदद कर रहे हैं। अभी वीडियो में आप देख रहे होंगे कि ये जनाब चनाब नगर रबुआ, वहाँ से ये वीडियो हमें मिली। और आपको पता है कि सलाब जद खान वहाँ पे जो थे, उनकी मदद के लिए गवर्नमेंट जो है वो दूसरे ममालिक से भी पैसे शैसे खींचती है, काफ़ी इमदाद आती है दूसरे ममालिक से भी, और वो इमदाद इन गरीबों तक इस हालत में पहुँचती है। ये जो आटा आप देख रहे हैं, इसको जनाब जब मैंने देखा तो पता चला कि ये जानवरों को शायद डालते हों, शायद जानवर भी ना खाते हो इस आटे को। तो ये काफ़ी मकदार में जो है पहुँचाया गया वहाँ पे उन लोगों के लिए जिनको इमदाद के तौर पर आप कह सकते हैं। और जब ये खोले गए तो ये हालत थी कि वो बताया जा रहा है कि बहुत बुरी हालत में थे। लेकिन इनके जो पैसे हैं वो गवर्नमेंट के खाते में चले गए। गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट मरीम के खाते में चले गए, नवाज शरीफ के चले गए, शहबाज शरीफ के चले गए, ऊपर वाली सरकार के चले गए, और ये कमेटी वाले दे के गए, टाउन कमेटी वाले जो हैं ये जनाब आटा जो है सप्लाई करके गए। पैसे बन गए, जिस तरह पाकिस्तान में सड़क बन गई, सड़क बनी नहीं होती, स्कूल वहाँ पे तलीम लोग हासिल कर रहे हैं, स्कूल है ही नहीं, टीचर है ही नहीं। यहाँ हम सिंध में ये चीज़ें चलती हैं, वहाँ पे जानवर बांधे हुए हैं, भैंसें हैं, बकरियाँ हैं, पता नहीं क्या क्या है। और ये वाक़यात सिर्फ एक इलाके के नहीं है, ये कई दफ़ा इस तरह की खुराक लोगों को दी गई, इस तरह लोगों की तज़लील भी की गई और लोगों को बताया गया कि आप लोगों की ये औकात है, आपको हमने मदद कर दी, ये खाएं ना खाएं, आप मरें जिएं, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वजह अगर देखी जाए तो अगर इनको खुद ही खाना पड़े आटा, या मरियम को खाना पड़े यहाँ आटा, या ये कमेटी वाले दे के गए हैं रबुआ वाले, कुछ साहब जो साहब वहाँ पे बैठे हुए हैं, या वहाँ पे जो मजिस्ट्रेट बैठा हुआ है, या वहाँ पे पुलिस वाले बैठे हुए हैं, उनको कोई ये ले जाए घर जाके खा के दिखाएं हमें कि आप खा सकते हैं? ये सादा सा सवाल है। वो कहेंगे जनाब हम क्यों खाएं, ये तो आप गरीब लोग हैं, आपके लिए ये चीज़ें, ये हालत कर दी की कौम की। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि इस कौम, जो ऊपर बैठे हुए लोग, इस कौम के बारे में उनकी सोच क्या है। जिस तरह मैंने आपको बताया, उनके नज़दीक ये इंसान नहीं है, हर चीज़ में मिलावट। और ये गवर्नमेंट जो है, जब वो खुद मिलावट करते हैं, जब वो खुद ऐसे काम करते हैं जहाँ पे बेईमानी, धोखाबाज, हर चीज़ डबल गेम करते हैं, गलत काम करते हैं, सामने कुछ हो रहा होता है, पीछे कुछ दिखाते हैं, पीछे जो हो रहा होता है वो सामने नहीं दिखाते, ये सारा कुछ वहाँ पे चल रहा है। और फिर बताया ये जाता है बाद में मीडिया, अच्छा वो पैसे इन्होंने मीडिया को दे देने, मीडिया को इन्होंने अरबों रुपये दे देने, ये मरियम देख ले, कल स्कूल में भी एक में उसकी तस्वीर का झंडा लहरा रहा था, मीडिया को पैसे दे देने और उनको कहना जनाब हमारा आपने कागज़ों में बता देना कि हम बड़ी खिदमत कर रहे हैं, ताकि IMF को पता चल जाए। वो भी आपको पता अपने मफादात के लिए, IMF है या आपका ये आजकल अमेरिकन प्रेसिडेंट है ट्रम्प, वो भी अपने मफादात के लिए इनको इस्तेमाल करते हैं। उनको पता है ये बकाऊ माल है, जिस तरह ये गरीबों को समझते हैं इसी तरह वो इनको इसी तरह समझते हैं कि ये साजा माजा जो है, इनकी क्या औकात है। मुझे बताइए, अमेरिकन प्रेसिडेंट के सामने हमारे ऑफिसर कोई भी चले जाए,
بڑے سے بڑا اس کی کیا اوقات ہے. ایک چودھری کے سامنے ایک غریب کی کیا حیثیت ہوتی ہے, کیا حیثیت ہوتی ہے بتائیے مجھے. یہی حالت ان کی ہے. اور یہ اس میں بڑے خوش ہو جاتے ہیں, پھر وہاں جا کے خوشامد کریں گے, کئی کچھ کریں گے. تو جو بات بتانے کی ہے, آج غریب کی صحت کیوں خراب ہو رہی, کیوں اس کی صحت کا بیڑا گرک ہوا ہوا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ یہ تو فری دے رہے تھے نا, وہ جو خرید کے بھی چیز دیتا ہے اس میں بھی ملاوٹ ہوتی ہے, وہ بھی 2 نمبر ہوتی ہے. کیونکہ غریب کی کوشش ہوتی ہے کہیں جہاں بھی جائے کوئی سستی چیز لاگے, وہاں سے سستی چیز خریدے. اب سستی چیز جو بیچے گا وہ کہیں گیم ڈالے گا, اور پھر ایک بندہ نہیں گیم ڈالے گا. یہ روزانہ دودھ پکڑا جاتا ہے. یہ پچھلے دنوں جناب نگر چنیوٹ میں پکڑا گیا, لاہور ڈیلی کا کام ہے. کیمیکل کے ساتھ دودھ تیار ہوتا ہے. وہ ڈرموں کے ڈرم جو ہے وہ پھر کچھ پکڑ لیے, دکھا دیے, باقی نکل گئے. یہ نہیں کہ سارے پکڑے جاتے ہیں, کیونکہ میڈیا کو بھی دکھانا کہ ہم نے بڑی کارروائی کی ہے اور جناب یہ بڑا زبردست کیا ہے. وجہ اس کی یہی ہے, ان لوگوں کے پکڑے جانے ہیں جنہوں نے جیب گرم نہیں کرنی, جنہوں نے ہڈی نہیں ڈالنی, اور ان کو پکڑ کے پھر دوسرے طریقے سے ان سے پیسے لینے ہوتے. میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ میں, اب آپ اس پہ مذاق اڑائیں گے, میرا بھی شاید ہنسیں گے, کہ میں پاکستان جتنی دفعہ گیا وہاں کی چائے کا ذائقہ ہی نہیں تھا بالکل. اور میں 10 سال پہلے جب گیا تو میں یہاں سے اپنا بندوبست کر کے لے کے گیا. وہ پہلی دفعہ کہ میں بیمار نہیں ہوا, بالکل ٹھیک ٹھاک واپس آ گیا. میں نے وہاں پہ اتنی احتیاط کی, اور اللہ کا شکر ہے کہ ورنہ جب بھی گئے 1 ہفتہ بیمار الٹ گئے, اسی دوران واپسی کی ٹکٹ کرائی, واپس آ گئے. کیونکہ پتہ ہی نہیں کیا کھا رہے آپ, کیا پی رہے, کیا کس میں ہے کیا نہیں ہے, کسی کو کوئی پتہ نہیں. ہر چیز میں ملاوٹ. اگر آپ جوس پی رہے ہیں اس میں کیمیکل ڈالے ہوئے ہیں. یہ یورپ میں کیوں نہیں ہے؟ آپ پاکستان سے باہر نکلیں, ایران سے آپ کو پتہ چل جائے گا ملاوٹ نہیں. میں کئی دفعہ بتایا, ترکی, آگے آپ آتے جائیں یورپ کی طرف یا عربوں کی طرف جاتے جائیں. یہ پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ اصلی چیز ڈھونڈنے کے لیے بھی آپ کو مصیبت پڑی ہوتی ہے. اصلی چیز ڈھونڈنے کے لیے میٹرو جیسے سٹور پہ جانا پڑتا ہے. اب ہر ایک کے پاس تو اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ وہاں تک پہنچ جائیں. ہر ایک کے پاس یہ تو نہیں ہے کہ میٹرو اس کے گھر کے پاس ہے. اندازہ لگائیں, ان سٹوروں سے آپ کو امید ہوتی ہے اصلی چیز ملے گی جو یورپین ہے, اور یورپین لوگوں کو آپ کہتے ہیں یہ کافر ہے. کافروں کے ملکوں میں آپ کو اصلی چیز ملے گی, اپنے ملک میں نہیں ملے گی. اور وہاں پہ ہر طرف اسلام کے جھنڈے لگے ہوئے, ہر طرف ختم نبوت کے مجاہد, عاشق رسول آپ کو نظر آئیں, لمبی لمبی داڑھی, مگر کام ان کے دیکھ لیں, رزلٹ جو نکل رہے ہیں وہ آپ سب کے سامنے. اس طرح کے واقعات ختم نہیں ہو سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہوتا کہ میں نے تو کھانا نہیں ہے, جس نے کھانا مٹی ڈالو, یہ جو مٹی ڈالو, وہ چودھری شہزاد نے کہا تھا, وہ بالکل اس نے ٹھیک کہا تھا کہ اس قوم کی حالت یہ بن چکی ہے, یہ جیے مرے جو مرضی مٹی ڈالو, اور کوئی مقصد نہیں. اب یہ ویڈیو چل رہی ہے سوشل میڈیا, ہمارے پاس بھی ہے, سب کے پاس ہے. ابھی تک کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا. پتہ نہیں 400-500 تھیلے بتائے جا رہے, کتنے ہیں مجھے تو صحیح استعداد نہیں پتا. مگر جنہوں نے یہ ویڈیو بنا کے ڈالی, یہ ہو سکتا ہے کہ جس تھیلوں کا حساب نہ ہے اس کا حساب شروع ہو جائے کہ آپ نے کیوں یہ ویڈیو بنا کے ڈالی. لوگوں کو اگر ہم اس طرح خوراک دے رہے تھے تو بھوک لگی تو کھا لے, کے پتے بھی تو کھا لیتا بندہ بھوک میں. اگر 40 وہ کہتے کچھ گھنٹے یا اگر بھوک سے مرنے لگے تو سور بھی تو کھانا جائز ہو جاتا ہے. تو یہ آٹا ہے, کیا ہو جائے گا, اس سے کیا فرق پڑ جائے گا. بالکل آپ کو ٹھیک بتا رہا ہوں. قوم کو انہوں نے اس طرح برباد کیا ہوا ہے. کہیں بھی آٹے کی لائنیں, وہاں بھی آپ کو صحیح نہیں ملے گا. کہیں پہ چینی کے مسائل, کہیں پہ کوئی مسائل, کہیں پہ کوئی مسائل, مگر ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے کیونکہ اپنی سیاست میں اتنے یہ مگن ہے. خون بہانا آئے دن کا کام بن چکا ہے, قتل و غیرت, ہر چیز جو ہے ان کا جو آپ پوچھے تو انہوں نے بیڑا گرک کر دیا ہر چیز. اب
آج ہم یہ پروگرام میں دکھا رہے ہیں، میں دیکھتا ہوں کتنے لوگ اس کے اوپر پروگرام کریں گے، ایکشن لیں گے، کوئی حرکت میں آئے گا، کوئی پوچھے گا، کوئی کسی سے سوال کرے گا، کوئی ایسی چیز آپ کے سامنے آرام سے نہیں آئے گی۔ وہ کہے کہ جناب یہ تو 75 سال سے یہی کھلا رہے، ان کو کیا فرق پڑتا ہے، اس دفعہ بھی کھلا دیں۔ یہ جناب حالات ہیں ہمارے ملک کے۔ میں نے کہا آپ کو پتہ چلتا رہے کہ کس طرح کی زندگی آپ لوگ گزار رہے ہیں۔ خیر، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔